ابھی میں کہوں ایکسپریشن کیوں نہیں چینج ہوئے, نکالیں کیا کرنا ہوگا اسے, کس کرنی ہوگی اور کیا کرنا ہوگا. بچوں والے چیلنج کا دور گزر گیا, پھر کیا کرنا ہے, ناک میں ڈالنا ہے منہ سے نکالنا. تمہیں آواز آئی ہے میری, کیا کہا ہے میں نے, ناک میں ڈالنا ہے اور منہ سے نکالنا. یا تو بالکل ایکسپریشن لیس لڑکی ہو, یہ بات سن کے کافی سارے لوگوں کی ہوائیں گم ہو گئیں. تم کہہ رہی اچھا ٹھیک ہے, یہاں سے اگر دماغ تک چلا گیا نا تو دماغ ہمیشہ کے لیے گھوم جائے گا. ہاں جی کیمرے میں کہیں آپ اپنی مرضی سے کریں گے, جلدی سے بولیں, اس میں کوئی بھی مسئلہ ہوگا کون ذمہ دار ہوگا بتائیں. میرا نام ڈاکٹر عائشہ حسین ہے اور وقار نے جو یہ چیلنج مجھے دیا ہے سانپ کو ناک سے ڈال کے منہ سے نکالنا, یہ میں اپنی مرضی سے کر رہی ہوں, کسی کی کوئی زور زبردستی نہیں. اس میں کوئی اگر پرابلم ہوگی کون ذمہ دار ہے, میں خود ذمہ دار ہوں. چلیں بھی دیکھیں کتنی زیادہ لڑکیاں جو ہیں مردوں کے شانہ بشان چل سکتی ہیں, انفیکٹ مرد تو ابھی تک کوئی کر ہی نہیں سکا. یہ گو سارے چیلنجز ایچ ٹی وی کی میڈیکل سپرویژن ٹیم کے سامنے کروائے جاتے ہیں, اس لیے کبھی بھی اس خطرناک اسٹنٹ کو کسی بھی جگہ کرنے کی کوشش نہ کریں. اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کی دلوں کی دھڑکنوں کا امتحان لیا جائے. کمزور دل حضرات اس چیلنج کو نہ دیکھیں. ہار ماننی ہے تو ہار مان لو. بہت زبردست کر رہی ہے, آرام آرام سے, بالکل آرام آرام سے, ہاں پکڑ لو, کمون آرام سے عائشہ, کمون آرام سے, آرام سے, بالکل آرام سے, پینک نہیں کرنا, پینک نہیں کرنا, منہ پکڑ لو, اندر نہیں جانا چاہیے, اندر چلا گیا مسئلہ ہو جائے گا, کمون کوئی بات نہیں, آرام سے, بالکل بس حلق سے نیچے نہیں جانا چاہیے, ہو گیا, کوئی بات نہیں, کچھ نہیں سوچو, کچھ بھی نہیں ہے, دنیا ہل جائے گی عائشہ, بس یہ سوچو کہ دنیا ہل جائے گی, چلو آرام سے, بالکل جہاں پرابلم ہو چھوڑ دینا, پرابلم ہو رہی ہے چھوڑ دو. شاباش, کمون عائشہ, منہ پکڑ لیا, بالکل آرام سے کرنا ہے, آرام سے, پوری دنیا ہلنے والی ہے چیلنج دیکھ کے, کمون عائشہ, بالکل آرام سے کرو, بالکل ہو گیا, آگے منہ باہر, آگے, کمون عائشہ, کمون, شاباش, اندر نہیں جانے دینا, بہترین, بہت اعلیٰ, بس پکڑ لیا ہے, پکڑے رہنا, آرام سے منہ پکڑو, آرام سے آئے گا باہر, شاباش, واو, بہت زبردست عائشہ, بہت زبردست یار, کمون, بہت اعلیٰ یار, ہو گیا, بہت آرام سے, بہت زبردست عائشہ, بہت زبردست, ہوگا, ہو گیا, بلکہ یار زیادہ تیز نہیں, آرام سے لاؤ, آرام سے, واو, بہت زبردست عائشہ, بہت آرام سے لاؤ.
हो गया बस खींचो खींचो। बहुत जबरदस्त आयशा, बहुत जबरदस्त, दुनिया हिल जाएगी, बहुत आला। आयशा उसको छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो, कोई बात नहीं, बहुत आला की, आराम से बैठो बैठो, बहुत जबरदस्त आयशा, बहुत जबरदस्त। मैंने आज तक जितने शोज किए हैं और जितने शोज दुनिया के देखे हैं, मुझे याद नहीं पड़ता कहीं भी किसी आम कंटेस्टेंट ने इतना हिम्मत वाला काम किया हो। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर आयशा को जितना सपोर्ट कर सकते हैं करें, जितना प्रमोट कर सकते हैं इस वीडियो क्लिप को करें, क्योंकि हमारे मुल्क में जब भी कोई ऐसा काम किया जाता है तो लाखों लोग इसमें खामियां ढूंढना शुरू कर देते हैं। सिर्फ ये सोचें कि यही चैलेंज अगर पड़ोसी मुल्क में किसी ने किया होता या किसी वेस्टर्न कंट्री से किया जाता तो आप सभी कह रहे होते क्या बात है। मैं चाहता हूं कि आज डॉक्टर आयशा को इतना सपोर्ट किया जाए कि उसने आते ही पहले अटेम्प्ट में एक ऐसा चैलेंज करके दिखाया है जिसको करना तो दूर की बात, देखने के लिए भी बहुत हिम्मत चाहिए। डॉक्टर आयशा, आपकी हिम्मत को मेरा सलाम है।